کوئی بدقسمت ہی ہوگا جو خیر کے اس روشن اور واضح دروازے کو چھوڑ کر کے ادھر ادھر بھٹکے گا، دوسروں سے اپنے معاملات کا حل طلب کرے گا، اس کے لیے پیسہ بھی خرچ کرے گا۔ آج آپ دیکھیں گے کہ لوگ پریشان ہوتے ہیں کہ میں نے یہ کام شروع کیا، اتنا انویسٹمنٹ کیا، اتنا پیسہ لگایا، یا فلاں جگہ میں نے شادی کیا اور یہ لیجیے میرا کام خراب ہو گیا۔ کسی بھی کام کے متعلق جس کا ارادہ کیا ہے، اس میں فیصلہ کن قدم اٹھانے سے پہلے پہلے اسلام نے ہمیں ایک بہترین طریقہ بتایا ہے، اور وہ ہے صلاۃ استخارہ۔ نماز استخارہ، مشورہ اللہ سے کب، کیوں اور کیسے، جانیے شیخ سعید اختر مدنی کے ساتھ 11 مارچ سے ہر بدھ رات 9 بجے صرف آئی پلس ٹی وی پر، بہتر زندگی کے لیے۔ آئی پلس ٹی وی دیکھنے کے لیے آج ہی اپنے کیبل آپریٹر سے ڈیمانڈ کریں۔